बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम केस था। हुकूमत के खिलाफ अदालत ने बड़ा सख्त हुक्मनामा जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने यह मामला लार्जर बेंच के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भिजवा दिया। उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। जज आइनी बेंच के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया। ये पहली कार्रवाई है आइनी बेंच के जज के खिलाफ जो नाइंसाफ़ी और गैर कानूनी फ़ैसलों के इल्ज़ाम आयद करते हुए। उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि सहाफ़ी फरहान मलिक की दरख्वास्त ज़मानत पर आज उनके दो मुकदमात में, एक 3 अप्रैल के लिए उनकी ज़मानत की दरख्वास्त जो पहले मजिस्ट्रेट की अदालत से खारिज हुई थी और सेशन अदालत ने 3 अप्रैल के लिए नोटिस जारी किया था, तो आज 3 अप्रैल को FIA ने कहा जी कि हमें नोटिस नहीं मिला, हमें एक मौका दें। जो दूसरा मुकदमा है उसमें 7 अप्रैल के लिए उनकी ज़मानत की दरख्वास्त। ये रफ्तार डिजिटल प्लेटफार्म के मालिक हैं। सहाफ़ी फरहान मलिक की दरख्वास्त ज़मानत पर FIA को दोबारा नोटिस आज अदालत ने जारी कर दिया। अदालत ने फरहान मलिक की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत की और ईद की तातील के बायस FIA को अदालती नोटिस की तामील ना हो सकी। अदालत ने केस की समाअत 5 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। फरहान मलिक के खिलाफ पीका एक्ट और गैर कानूनी कॉल सेंटर चलाने के मुकदमात कायम हैं। उस पर जो पीका एक्ट के तहत मुकदमा है उस पर आज 5 अप्रैल के लिए ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी पर नोटिस कर दिया और समाअत मुलतवी कर दी। जो गैर कानूनी कॉल सेंटर चलाने का मुकदमा है उस पर अदालत ने 7 अप्रैल के लिए समाअत मुलतवी की हुई है। ज़मानत की दोनों मुकदमात में ज़मानत, एक 5 अप्रैल और एक 7 अप्रैल, ये आज पेशरफ़ सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कराची रजिस्ट्री में बड़ी आज अहम समाअत थी, बड़ी तवील समाअत थी और ये वो जजेज़ हैं जिन्होंने मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में दिया था। आज उन्होंने जो सिंध सरकार की क्लास लगाई है वो दीदनी थी, चूँकि जुल्म बहुत बढ़ चुका है और हुकूमतें अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाने में बुरी तरह नाकाम हो चुकी हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कराची के इलाके गुलशन मेमार से लापता पोलियो वर्कर समेत 4 लड़कियों की बादियाबी की दरख्वास्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अरसाल करते हुए आइंदा समाअत पर तफसीली रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस इरफान सादत ख़ान और जस्टिस मोहम्मद शफ़ी सिद्दीकी जो साबिक चीफ जस्टिस हैं, दोनों, इरफान सादत ख़ान तो वो जज हैं जिन्होंने मखसूस नशिस्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में फ़ैसला दिया जिनको आइनी बेंच में नहीं शामिल किया गया, और जो मंसूर अली शाह साहब के साथ थे उस बेंच में भी जिन्होंने तौहीन अदालत की कार्रवाई की थी तगड़े तरीके से। लापता पोलियो वर्कर हैं, ख़वातीन हैं, 4 लड़कियों की बादियाबी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। IG सिंध पुलिस, DIG ईस्ट, SSP इन्वेस्टिगेशन, SHO साइट, सुपर हाईवे और तफ्तीशी अफसर अदालती हुक्म पर पेश हुए। कायम मुकाम प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध मुंतज़र मेहदी भी पेश हुए। अब इसमें शफ़ी सिद्दीकी जो साबिक चीफ जस्टिस हैं सिंध हाई कोर्ट के और बड़े तगड़े जज हैं, उन्होंने जब 9 मई से मुतल्लिक़ मुकदमात पर सवाल उठाया था तो उनको वो बेंच से फिर उनको अलग कर दिया गया था और नया बेंच तश्कील दिया गया था सुप्रीम कोर्ट में। तो ये वो जज साहब हैं और उनके साथ इरफान सादत ख़ान साहब हैं। अदालत में समाअत हुई। कायम मुकाम प्रोसिक्यूटर जनरल मुंतज़र मेहदी भी पेश हुए। पुलिस ने पेशरफ्त रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। अदालत ने इस्तफ़सार किया कि IG साहब और प्रोसिक्यूटर जनरल साहब ये क्या हो रहा है सूबे में। जस्टिस इरफान सादत ख़ान ने इस्तफ़सार किया कि एक आदमी की 4 बच्चियां हैं, वो कई साल से लापता हैं। आप सब अपने दिल पर हाथ रख के बताएं कि आपकी हालत कैसी होगी अगर आपके साथ ये सब कुछ हुआ होता तो आपकी हालत कैसे होती। जो दास्तान हमने सुनी है ये तो इंतहाई तशवीशनाक है। इस केस को हमने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को अरसाल कर रहे हैं, आप लोग वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हों ताकि इसके ऊपर लार्जर बेंच बने। ये तो बहुत अहम मामला है और इसके ऊपर तो इसको बड़े तगड़े अंदाज में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को देखना चाहिए। कायम मुकाम प्रोसिक्यूटर जनरल ने मौक़िफ़ दिया कि एक बच्ची इंतकाल कर गई है, बच्ची ने काला पत्थर खा लिया था, दूसरी बच्ची वापस आई थी, उसने अपनी मर्ज़ी से पसंद की शादी कर ली है। 2 बच्चियों की बादियाबी के लिए कोशिशें जारी हैं। IG सिंध ने कहा कि हमारी पुलिस टीम इस सिलसिले में पंजाब गई थी। अभी इतला मिली है कि तीसरी लड़की ज़किया को बादियाब करवा लिया गया है। ज़किया को कुछ देर बाद वहाँ की मकामी अदालत में पेश किया जाएगा। हम उसके लिए JIT तश्कील दे रहे हैं। कायम मुकाम प्रोसिक्यूटर जनरल ने मौक़िफ़ दिया कि हमें 2 माह की मोहलत दी जाए। जस्टिस इरफान सादत ने रिमार्क दिए कि इतना हसास केस है और आपको 2 माह का वक्त चाहिए। हमारे यहाँ जब 26वीं तरमीम नहीं थी और भले जैसी भी अदालतें थी लेकिन बादियाबी के मुकदमात जो हैबियस कॉर्पस की पिटिशंस थी वो रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत हुआ करती थी। लेकिन अब ये हालात हैं कि अदालतों से वो बड़े धड़ल्ले के साथ 2-2 महीनों का वक्त मांगते हैं और चूँकि उनको पता है कि निज़ाम उनके हक़ में है और अगली तारीख पर जब यही केस लगेगा तो बेंच ही तब्दील हो चुका होगा और फिर वो बेंच हो सकता है आइनी बेंच में चला जाए। तो वो बड़े रिलैक्स हैं, उनको पता है अल्टीमेट कुछ नहीं होना।
اس وجہ سے وہ بڑے کھلے دل سے ٹائم مانگتے ہیں۔ جسٹس عرفان سعادت نے ریمارک دیا کہ اتنا حساس کیس ہے، آپ کو 2 ماہ کا وقت دے دیں، یہ انتہا ہے کہ ایک آدمی کی بچیاں اغوا ہوئیں اور پھر انہی کے اوپر اور ان کے داماد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ 4 بچیاں اغوا ہوئیں، پھر ان کے داماد اور ان کے والد، بچیوں کے والد کے اوپر اور بچیوں کے والد کے داماد پر مقدمات الٹا درج کیے گئے اور ان متاثرین کو جیلوں میں قید کیا گیا۔ یہ ہو کیا رہا ہے؟ جسٹس محمد شفیع صدیقی نے ریمارکس میں کہا کہ اچھی بات ہے، اچھے افسران سے تفتیش کرائیں، مزید تاخیر نہ کریں، مزید تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ عدالت نے کیس کی تفتیش مکمل کرنے کے لیے پولیس کو 15 دن کی یعنی 2 ہفتوں کی مہلت دے دی۔ عدالت نے کیس چیف جسٹس آف پاکستان کو ارسال کر دیا۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر اس کی تفصیلی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا۔ دائر درخواست میں درخواست گزار علی گل نے موقف اپنایا تھا کہ میری 3 بیٹیوں اور نواسی کو 2017 میں اغوا کیا گیا، تاحال بیٹیوں اور نواسی کی بازیابی کے لیے اقدامات نہیں کیے جا رہے، میرے بیٹے اور داماد پر جھوٹے مقدمات درج کیے گئے۔ عدالت عظمیٰ نے آئی جی سندھ اور دیگر افسران کو طلب کیا تھا، جس پر تمام افسران پیش ہوئے اور عدالت نے اب ان کے مطابق جو آج کی رپورٹ ہے اس کے مطابق ایک بچی بازیاب ہو گئی تھی، لیکن اس نے کالا پتھر، پتہ نہیں اب یہ کیا سائنس ہے، کالا پتھر پی لیا اور اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ ایک بچی واپس آ گئی تھی، پھر بعد میں اس نے پسند کی شادی کی اور گھر سے بھاگ گئی۔ تیسری بچی آج ہی جب کچن میں گرمی ہوئی تو آج ہی بازیاب بھی ہو گئی اور وہ پنجاب سے کہیں سے بازیاب ہوئی اور آئی جی سندھ نے رپورٹ جمع کروا دی۔ اور چوتھی بچی ابھی بازیاب نہیں ہوئی، اس کے لیے 2 مہینوں کا ٹائم چاہیے تھا، جس کو عدالت نے 15 دن کا وقت دیا ہے کہ 15 دن ہے آپ کے پاس، 15 دن مزید آپ اس کو دیکھ لیں۔ اور ساتھ عدالت نے کہا کہ یہ کیس اب کراچی میں نہیں سماعت ہوگی، یہ اسلام آباد میں سماعت ہوگی۔ فائل چیف جسٹس کو بھجوا دیا تاکہ وہ بینچ میں مقرر کریں اور یہ سارے لوگ ویڈیو لنک کے ذریعے پھر اسلام آباد میں پیش ہوں۔ ان کو پتہ تھا کہ سندھ جو کراچی رجسٹری ہے سپریم کورٹ کی، اب وہاں پہ دوبارہ بینچ بیٹھے نہ بیٹھے، کب سماعت کے لیے مقرر ہو، تو یہ ایک ارجنٹ نوعیت کا میٹر ہے، تو اس کو لنگر آن نہیں ہونا چاہیے اور اس کو ہر صورت آئین اور قانون کی منشا کے مطابق حل ہونا چاہیے۔ تو یہ ایک پیش رفت سامنے آئی ہے اور عدالت کی جانب سے جو کارروائی ہے اس کو آگے بڑھایا گیا اور عدالت نے اس کے اوپر تگڑے طریقے سے کہا ہے کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں گے۔ 15 دن کا آخری موقع دیا گیا ہے۔ یہ کیس بڑے لمبے عرصے سے پہلے سے چل رہا تھا۔ وہیں پہ جو دوسری اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ سندھ ہائی کورٹ کے آئینی بینچ کے جج جسٹس آغا فیصل کے خلاف ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ ہائی کورٹ کے وکیل عثمان فاروق ایڈوکیٹ نے 300 سے زائد وکلاء کے دستخط کے ساتھ ریفرنس عدالت میں دائر کیا۔ اب یہ آئینی بینچ کے جج کے خلاف ریفرنس ہے، 300 وکلاء کے دستخطوں سے یہ ریفرنس دائر ہوا ہے۔ آئینی بینچ کے جج کو ہٹانے سے متعلق یہ ریفرنس ہے، 300 وکلاء سے زائد اس کے اوپر دستخط کرتے ہیں، اور کیوں؟ ناانصافی کی وجہ سے۔ جو بات میں نے آپ کو بتائی تھی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب جب آئینی بینچ بنا تو کوئی آئینی ججمنٹ تو نہیں آئی، کوئی کسی آئینی سوال کو تو طے نہیں کیا گیا، لیکن دھڑا دھڑ مقدمات کو خارج کرنے کا سلسلہ جاری ہے، اور لگتا یہ ہے کہ یہ جو مقدمات ہزاروں نمٹائے جا رہے ہیں یہ نمٹائے ہی جا رہے ہیں۔ نمٹائے سے مراد داخل دفتر کیے جا رہے ہیں، خارج کیے جا رہے ہیں، ریلیف بہت کم دیا جا رہا ہے، چونکہ آپ جب بہت کم ٹائم میں بات سنیں گے تو آپ اس کو بہتر انداز میں نہیں سمجھ سکتے۔ 4 عدالتوں کا فیصلہ ہونے کے بعد وہ آپ کے پاس، 3 عدالتوں کا فیصلہ ہونے کے بعد، 2 عدالتوں کا فیصلہ ہونے کے بعد آپ کے پاس کیس آتا ہے، تو آپ کو کم از کم فریقین کا مقدمہ اور عدالتی ججمنٹس کو پڑھنا ہوتا ہے، ان کو سمجھنا ہوتا ہے، ان میں سے جو نقائص ہیں ان کے اوپر بحث دلائل سننے ہوتے ہیں۔ لیکن یہاں جب دھڑا دھڑ آپ مقدمات نمٹاتے ہیں تو وہ نمٹاتے نہیں ہیں، وہ آپ انصاف نہیں دے رہے ہوتے، یہی یہاں پہ کہا گیا اور یہی سوال اٹھایا گیا ہے۔ ریفرنس کے مطابق جسٹس آغا فیصل معمولی تاخیر پر عدم پیروی کی بنیاد پر درخواستیں مسترد کر دیتے ہیں، جبکہ قانونی دلائل اور کیس فائل کو نظر انداز کرتے ہوئے کیسز نمٹائی جا رہے ہیں۔ جسٹس آغا فیصل اختیارات کا بیجا استعمال کرتے ہوئے بڑی تعداد میں وارنٹ جاری کر رہے ہیں اور درخواستیں مسترد کیے جانے کی تفصیلی وجوہات سے آگاہ بھی نہیں کر رہے۔ جسٹس آغا فیصل باقاعدہ سماعت کا موقع دیے بغیر درخواستیں مسترد کر دیتے ہیں۔ ریفرنس میں موقف اپنایا گیا ہے کہ فیئر ٹرائل کا موقع نہ دینا آئین کے آرٹیکل 10(a) کی خلاف ورزی ہے اور عدالتی کارروائی میں امتیاز برتنا آئین کے آرٹیکل 25(a) کی خلاف ورزی ہے۔ فاضل جج کا رویہ کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی ہے۔ ریفرنس میں استدعا کی گئی ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل جسٹس آغا فیصل کے مس کنڈکٹ کے خلاف کارروائی کرے اور جسٹس آغا فیصل کو عدالتی کارروائی کے فرائض کی انجام دہی سے روکا جائے۔ اب آئینی بینچ کا جج ہو
وہ آئینی بینچ سندھ ہائی کورٹ کا جو وہاں کی حکومتی جو میجورٹی ہے اس کے ساتھ ممبران انہوں نے نامزد کیے ہوں اور انہوں نے ہی مقرر کیے ہوں، نامزدگی بھی ان کی جانب سے اور اپوائنٹمنٹ بھی ان کی جانب سے ہوئی ہو، اور اتنے تگڑے جج ہوں جو آئینی بینچ کا۔ اور آپ کو میں نے بتایا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ میں جو 9 نمبر پہ جج تھا کہ آغا، وہاں سے شروع کیا اور پہلے 8 ججوں کو شامل ہی نہیں کیا، اور ان کو آئینی بینچ میں شامل ہی نہ کیا گیا۔ اس وقت شفیع صدیقی بار بار کہتے تھے کہ سندھ ہائی کورٹ کے تمام ججوں کو ہی آئینی بینچ کا جج رہنے دیں۔ تو اب جن کو انہوں نے تعینات کیا ہے تو ان کو کیا لگا 300 وکیل ہیں یا 600 وکیل ہیں اور کیا ریفرنس اور کیا چیزیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایسی کارروائی ہوگی۔ لیکن چونکہ پاکستان تحریک انصاف نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف درخواست گزار نہیں ہے، اعتراض پاکستان تحریک انصاف کا نہیں ہے، اس وجہ سے کچھ بھی ممکن ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔